अस्सलाम alaikum एंड गुड मॉर्निंग। हाउ आर यू माय फ्रेंड्स? दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। आज बड़ा मज़ेदार दिन है, बड़े बड़े फैसले होने वाले हैं और बड़े अहम केसेस लगे हुए हैं। उसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कस करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि आज आपने कानूनी टीवी के साथ इन टच रहना है। ब्रेकिंग न्यूज़ इधर से जारी करेंगे इंशाल्लाह हम आपके लिए, ठीक है जी। सबसे पहले तो ये है कि अभी थोड़ी देर तक हमजा शहबाज साहब की रिहाई होने वाली है, जो मुस्लिम लीग नून के अंदर एक नई एनर्जी और खुशी पैदा होगी। और ये उम्मीद करते हैं कि ये आज मचलकों वाला जो सिस्टम है, 1-1 करोड़ के मचलके मांगे गए हैं, वो आज डिपॉजिट हो जाएगा 10-11 बजे तक। उसके बाद किसी भी वक्त वो वहाँ से रिहा हो सकते हैं। तो जो ही उनकी रिहाई होगी तो ये भी उम्मीद की जा रही है। दूसरा अहम वाक़या है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी आज जाती उम्रा जा रहे हैं। मरीम नवाज साहब ने उनको खाने पे बुलाया है, खाबे खाबे खानों पे बुलाया है, मज़े मज़े की डिशें तैयार हो रही हैं। तो पूरे वफद के साथ जाएंगे, वहाँ वन ऑन वन मुलाकात भी है और वफूद की सतह पे भी मुलाकातें हो रही हैं। तो ज़्यादा उम्मीद की जा रही है कि जनाब वहाँ पे हो सकता है हमजा शहबाज भी उसमें पहुंच जाएं। ठीक है जी, ये भी है। ये दूसरी खबर है आपकी। तीसरी जनाब खबर ये है कि आज सेनेट के जो इलेक्शन है उनमें आज जो है वो आखिरी दिन है विड्रा करने का कागज़। तो आज जनाब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि शाहिदुल्लाह खान के बेटे अफनान भट्ट को टिकट मिला है। अफनान साहब को टिकट मिला है, या जो है वो किसको मिला है, दूसरा जो परवेज़ रशीद वाला टिकट है वो अरफान सिद्दीकी को मिला है या किसको मिला है, ये भी आज तय होगा। ठीक है जी, देखें कितनी अहम खबरें हैं। और एक और अहम खबर है जी, सबसे बड़ी अहम खबर, ये जनाब डस्का का जो इंतखाब है वो उसमें बयान अल्फी नौशीन ने और उन्होंने जमा करा दिए हैं और आज उसका फैसला मुतवक्के है। डस्का 75 हल्के का फैसला। देखें उसमें आज शाहिद खाकान अब्बासी ने बड़ी अच्छी बातें की है। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि 20 लोग अगवा हुए, थैलों समेत अगवा हुए, वो सुबह बरामद हुए, कट्ठे बरामद हुए, और नून लीग वालों ने ये कहा है कि जनाब उनको एक फार्म हाउस पे रखा गया था और रिटर्निंग ऑफिसर ने कहा है कि उसमें रद्द बदल की गई है। अब मेरे हिसाब से कोई दोबारा इलेक्शन की ज़रूरत नहीं है। रिटर्निंग अफसर ये बयान देना उनके प्रिजाइडिंग ऑफिसरों के कि भाई आपने ये जो गड़बड़ की है 20 से 40 की है, किसके हक में की है, बता दें। पीटीआई के हक में किया है या नून लीग के हक में किया है, उनसे बयान हल्फी लिए जाएं और वो बयान हल्फी लेके तो बात क्लियर हो जाएगी। री पोलिंग की ज़रूरत ही नहीं है। सारी दुनिया को पता है कि नौशीन इफ्तिखार मुस्लिम लीग नून की जो है वो आखिरी लम्हे तक जीत रही थी। पहले पोलिंग स्टेशन से लेके आखिरी तक जितने भी रिजल्ट आए हैं किसी में भी पीटीआई की लीड नहीं थी, पीटीआई की बर्तरी नहीं थी। तो फिर इससे क्या अंदाजा होता है? ठीक है। और फिर शायद खाकान अब्बासी ने यह कहा है कि इन लोगों को ये नहीं है कि इनको इधर ही छोड़ दिया जाए जी, री पोलिंग कर दी जाए, ये मसला नहीं है कि दोबारा इलेक्शन करा दिए जाए। भाई जिन्होंने ये अगवा किया है ये जुर्म है, ये जुर्म है। जैसे मरियम ने कल कहा है कि पहले लोग अगवा बराए तावान करते थे पैसे के लिए, ये अगवा बराए वोट है, अगवा बराए धांधली है। इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, फौजदारी केस बनता है इनके ऊपर। बेशक उसमें आईजी आता है, आईजी के ऊपर करें। आईजी ने तो खुद इल्ज़ाम नहीं लगाना, उसको क्या पड़ी है। चीफ सेक्रेटरी की बातें कर रहे हैं, उसके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है, उसको क्या पड़ी है। और भाई ये सीधा खुरा खुरा होता है ना, खुरा, ये खुरा जाता है बनी गाला तक। ठीक है, उस्मान डार से होता हुआ बनी गाला तक जाता है। मान लो इमरान खान की पहली वीडियो वो आपने लीक हुई थी, जो जब इन्होंने पीटीवी पे हमला किया था तो उन्होंने कहा कि अंदर घुस जाओ मारो सदर आरिफ अलवी, और इमरान खान की वीडियो लीक हुई है। जैसे फिरदौस आशिक अवान की कल वीडियो लीक हुई है।
کہ ادھر میں بیٹھی ہوں، رانا ثناءاللہ کو میں نے پرچہ کروانا ہے اور ذرا کڑکی صحیح لگانی ہے۔ کڑکی کیا ہوتی ہے؟ پنجابی جسے جو پھنستے نے جناب بٹیرے چوہے پرندے کڑکی لا دیندے نے تو اسے بندے ان کر کے پھنس جاندے نے۔ کہہ دی اتنے میں بیٹھی ہاں رانا ثناءاللہ کے خلاف کڑکی لائیے تو میں اچھے طریقے نال انہوں پھنسانا چاہنی ہاں۔ ایف آئی آر سوچ سمجھ کے کروائیں گے یار، ان چیزوں کی تحقیق کریں نا، فوراً نون لیگ والے اپلیکیشن دیں۔ یہ تو جرم ہے کہ ایف آئی آر سوچ سمجھ کے کروائیں گے اور پھر وہ کروا رہی ہے۔ اسی ویڈیو کو بنیاد بنا کے ماسی فردوس عاشق امان کے اوپر کیس دائر کیا جائے۔ لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ یہ نون لیگ کی جو قانونی ٹیم ہے نا بڑی ڈھیلی ہے ڈھیلی ہے جناب۔ وہ صرف دفاع کر رہے ہوتے ہیں، ڈنڈا آ رہے ہیں ادھروں روکو اور بھائی کو تسی بھی تو مارو۔ یہ گھپلے ہوئے ہیں۔ میں کہتا ہوں سیدھے جناب ایف آئی آر بنتی تھی اسی دن ہی، اغوا کی ایف آئی آر کروا دیتے، اس میں عثمان ڈار کا نام لکھتے، اس میں ماسی فردوس عاشق امان کا لکھتے اور عمران خان کا لکھتے نا۔ آپ بتائیں جی بنتا ہے نا؟ تو پھر لیکن کوئی درخواست تک انہوں نے نہیں دی۔ یہی تو عمران بھی کئی دفعہ کہتے ہیں جی، یہ کہتے ہیں الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، کسی جگہ انہوں نے جا کے دروازہ کھٹکھٹایا ہے کہ بھئی دھاندلی ہو گئی ہے۔ یہ باتیں نہ کرو جی، اس میں زخم ہرے ہوتے ہیں، ہرے۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، آپ کو میں اہم خبریں بتا رہا تھا کہ یہ والی آج الیکشن کمیشن اس کے اوپر بھی فیصلہ دے گا کہ جناب یہ دھاندلی ہوئی ہے، ری پولنگ ہو نہ ہو، 20 حلقوں پہ ہو کیا ہو، تو یہ ساری چیزیں میں نے اپنا موقف کئی دفعہ آپ کو بتا دی ہے۔ اچھا جی، اگلا اہم کیس کیا ہے جی؟ سینٹ کے الیکشن شو آف ہینڈ سے ہوں یا خفیہ طریقے سے ہوں، ایسے خفیہ طریقے سے ہوں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بڑی بحث ہے۔ آج وکلاء نے بھی بحث کرنی ہے، وکلاء بھی اس کے اوپر نمائندے بنے ہوئے ہیں، سارا کچھ کیا ہوا ہے، تو اس کے اوپر آج بڑی بحث ہو چکی ہے۔ کافی پانی چ مدانی، یاد ہے نا، پانی چ مدانی، کچھ نہیں ہے ایسے جناب چیف جسٹس گلزار صاحب نے کیس کو لمبا کیا ہوا ہے کہ جناب 226 آرٹیکل کی وضاحت ہو رہی ہے کہ سیکرٹ ہو۔ بھائی اس میں کلیئر بات ہے، مانی مینٹل نے وہ اداروں کو الجھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ باتیں تو صحیح نہیں ہے نا۔ اور دوسری آپ کو باتیں کل ہم نے بتائی تھی عامر لیاقت والی کہ انہوں نے مریم نواز کو جو کہا ہے، آج انہوں نے ہندوؤں سے معافی مانگ لی ہے کہ بھئی میں نے دیوی مریم نواز کو جو دیوی کہا تھا، پھولن دیوی یا دیوی، تو وہ میں واپس لیتا ہوں، لیکن مریم نواز سے اس نے معافی نہیں مانگی، ٹھیک۔ تو اور جناب کیا کہتے ہیں، یہ والے حالات ہیں۔ اور دوسری ویڈیو جو لیک ہوئی ہے وہ تو آپ کو میں نے بتایا تھا، احسان وہ جو دہشت گرد ہے اس کو گرفتار کیا گیا تھا اور وہ فوج کی نگرانی میں تھا اور ادھر سے ہی سلپ ہو گیا ہے۔ تو اس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے جی کہ جن لوگوں نے اس کو بھگایا ہے یا جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ بھی بہت بڑے سوالیہ نشان ہیں، بہت بڑے یہ سوالیہ نشان ہیں، یہ دیکھا جائے، اس میں دیکھا جائے تو یہ بڑی اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اور آج نون لیگ نے بھی یہ لانگ مارچ کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ٹیلی فون کے ذریعے لنچ میں شریک ہوں گے۔ ہونے کھان کے کس طرح نہیں پتا، ٹیلی فون کے ذریعے لنچ میں شریک ہوں گے اچھا جی، مجھے تو سر خود بھوک لگی، دیکھیں میرا پیٹ یہ اندر چلا گیا ہے بھوک کی وجہ سے، تو میں بھی جا کے ناشتہ کروں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور میرے ساتھ ان ٹچ رہیں۔ میں نے آپ کو بریکنگ نیوز دینی ہے۔ کل حمزہ شہباز کی سب سے پہلے خبر قانونی ٹی وی نے دی ہے، اور پی جے پی کو لائک کریں، پاکستان جسٹس پارٹی، اس کے آپ ممبر بنیں۔ ممبر بننے کے لیے میرے ساتھ رابطہ کریں، ٹیلی فون نمبر آپ کو ہمیشہ میں دے دیتا ہوتا ہوں، تو کوئی بھی بات ہو قانونی مشوروں کے لیے مجھ سے رابطہ کریں۔ پورے پاکستان کے ہر ضلع میں ہم نے وکلاء کی ٹیمیں بنائی ہوئی ہیں، غریبوں کے لیے فری بھی ہم کیس کرتے ہیں، غریبوں کے لیے صرف، ٹھیک ہے جی، امیروں سے فیس لیتے ہیں۔ تو باقی جو ہے نا وہ آپ
آپ امید ہے خیر خیریت سے ہوں گے. مجھے بہت ناشتہ لگا ہوا ہے تو میں جاتا ہوں. خدا حافظ. ناشتہ لگا ہوا نہیں، ناشتہ کرنا ہے، بھوک لگی ہوئی. اتنی بھوک لگی ہے کہ میں نے کہا جی ناشتہ لگا ہوا ہے. خدا حافظ.